یا رب، دعا کو زندگی لوٹا دے یا رب، یا رب تو ہر چیز پہ قادر ہے یا رب، تو دنیا کو پالنے والا ہے یا رب، میری دعا کو زندگی لوٹا دے، مستجاب بیٹا، میرا رب جب کسی کو سیدھا راستہ دکھانا چاہتا ہے نا تو غلط راستے پہ کانٹے بچھا دیتا ہے، پاؤں تو زخمی ہوتے ہیں، لیکن سمجھ سیدھی ہو جاتا ہے، کو کیا کیا ہو گیا؟ وہ زندہ ہے نا؟ مجھے تو اس بات کی خوشی ہے کہ تم زندہ ہو گیا، تم تو مردہ تھے نا، میرے رب نے تمہیں بھی زندہ کر دیا، شکر الحمدللہ.